الحمد لله. الحمد لله وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم، صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا रसूल की यही कि हम अपने बड़ों का आदर करेंगे
یزید بدمعاش ہو گیا، یزید ہمارے لیے مقرر فرمایا ہے کہ ہم اپنی عبادتوں میں رب کو راضی کرنے کے لیے
تمہیں محبت رسول ملے گی اور تمہارا دل عشق رسول سے لبریز ہوگا. تم جس انداز سے قرآن کو پڑھو گے قرآن تمہیں وہی انداز سے جس کا تذکرہ چل رہا وہ حسن و حسین جن کے لیے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم نے فرمایا کہ جنت کے سردار. ہاں فاطمہ الزہرا کے لیے فرمایا کہ جنتی عورتوں کی سردار ہے. سرداری ایسے ہی نہیں ملی, وہ مجاہدہ, وہ مصیبتیں, وہ محنتیں, وہ مشقتیں آپ نے اٹھائی ہیں تب کہیں جا کر کے اور وہ
بنے ہوئے آقا علیہ السلام جو ہے اپنے کلمات سے اپنے نیوز و برکات سے انہیں نواز رہے ہیں. اسی اثنا میں حضرت جبرائیل یعنی انسان کی شکل میں داخل ہوتے ہیں اور آپ کے قریب آ کر ہوتے ہیں مجلس میں. اس مجلس میں حسنین کلمائی بھی موجود ہوتے ہیں، امام حسن و امام حسین بھی موجود ہوتے ہیں. دونوں بچے جیسے ہی دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے کہ دونوں بچوں کو کہتے ہیں صحابی رسول کی طرف لپکتے ہیں، یعنی کہ آگے بڑھتے ہیں، ان کے قریب جانے لگتے ہیں. تو اللہ کے رسول حسنین کلمائی کو کہتے ہیں کہ بیٹا رک جاؤ، رک جاؤ، ہم تو جانا ہے. کیونکہ اللہ کے رسول جانتے ہیں وہ فرشتے ہیں، فرشتے ہیں، یہ بچوں کو روکتے ہیں تو ادھر بڑھ جائیں. تو حضرت جبرائیل نے فرماتے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آپ انہیں مت روکیے، آپ انہیں مت روکیے، یہ ایسا نہیں کہ مجھے نہیں جانتے ہیں بلکہ یہ مجھے بہت اچھی طرح سے جانتے ہیں. ان کا میرا رشتہ بہت پرانا ہے، بہت پیارا رشتہ ہے، یہ میرے جانے پہچانے ہیں، میں ان کا جانا پہچانا ہوں. تو آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم حسنین کلمائی کی شان کو اجاگر کرنے کے لیے، آپ کے مرتبے کو سمجھانے کے لیے حضرت جبرائیل سے پوچھتے ہیں کہ جبرائیل تمہیں کیسے جانتے ہو، یہ تمہیں کیسے پہچانتے ہیں؟ تو آپ فرماتے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم یہ ہمارا اور حسنین کلمائی کا رشتہ ایسا حادثہ ہوگا کہ جو ہے
آپ نے نماز کہا اور نماز بھی ادا فرمائی نہ مسجد میں نہ بیت اللہ کی دیواروں کے سائے میں. اسی مرضی سے شاعر نے کہا نماز عشق ادا ہوتی ہے تلواروں کے سائے. تو آپ کی ساری زندگی اٹھا کر کے دیکھیں, وقت نہیں ہے کیونکہ جو ہے سایہ بجے کا وقت ہے اور میرے استاد محترم میرے سامنے ہیں, مزید تفصیلات جاری ہو. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ.